पॉइंट नंबर 3, अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में जिंदा है और उनकी जिंदगी नंबर 1 उखरवी है, यानी आखिरत की जिंदगी। नंबर 2 बरज़खी है, यानी अनसीन बैरियर, नजर नहीं आ सकती। नंबर 3 जन्नती है, और नंबर 4 जिस्मानी प्लस रूहानी है, लेकिन उसकी कैफियत बरज़खी है। भाई ने सवाल किया कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये अपनी खबरों में इनकी क्या कैफियत है, मुर्दा या जिंदा है। तो देखिए, हम अगर ये कहें कि मौत एक जिंदगी की शुरुआत है, तो हर मौत के बाद एक जिंदगी है। जैसे कि इंसान दुनिया से चला गया, मरते ही उसकी एक नई जिंदगी चालू हो गई, और वो जिंदगी में पहुंचने के लिए जो फेज होता है वो मौत होता है। मौत के बाद सब जिंदा है, नेक और बद दोनों। किसी ने पूछा है अकीदा हयाती और ममाती वाज़ेह दलाइल से फरमा दें। तो भाई इतना है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी क़ब्र अतहर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख़ास किस्म की हयात मिली है जिसका हमें इदराक नहीं है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बरज़खी हयात है, दुनियावी नहीं है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान और अहादीस की रोशनी में क्या अपनी क़ब्र अनवर में आज भी ज़िंदा है या नहीं, और मज़ीद ये कि सहाबे किराम का इस ताल्लुक़ से क्या अक़ीदा रहा है। तो सबसे पहले हम कुरान शरीफ में देखते हैं कि कुरान शरीफ में इस ताल्लुक़ से क्या आयात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्या इरशाद फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज भी ज़िंदा हैं या नहीं हैं। ये मेरे सामने कुरान शरीफ है, इसका पारा नंबर 21 सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 में रब इरशाद फरमाता है, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, नबी मोमिनीन की जानों से ज़्यादा करीब हैं। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मेरा महबूब की शान ये है कि वो ईमान वालों की जानों से ज़्यादा करीब हैं, यानी कि ईमान वाले ख़ुद अपनी जानों के इतना करीब नहीं है कि जितना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों की जानों के करीब हैं। अब यहाँ पर बात हो रही थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद में ज़िंदा होने या ना होने के ताल्लुक़ से, लेकिन रब ने इरशाद फरमाया कि तुम ज़िंदा होने या ना होने के ताल्लुक़ से बात करते हो। मेरे महबूब की तो शान ये है कि वो ईमान वालों की जानों से इतना करीब है, इतना करीब है कि ख़ुद ईमान वाले अपनी जानों के इतना करीब नहीं हैं। अब यहाँ तो मसला ही ख़त्म हो गया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा होने के साथ साथ में हाजिर व नाजिर भी हैं, हाजिर व नाजिर भी हैं, हालात से बाखबर भी हैं। ईमान वाले क्या करते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मुलाहज़ा भी फरमाते हैं। क्यों? क्योंकि ये रब ने कहा है कि ये नबी मोमिनीन की जानों के बिल्कुल करीब हैं, बिल्कुल करीब, इतना करीब है कि ख़ुद ईमान वाले अपनी जानों के इतना करीब नहीं है। इसी तरीके से कलाम पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दूसरी जगह पर इरशाद फरमाया, ये पारा नंबर 11 है, सूरह तौबा की आयत नंबर 128 में रब इरशाद फरमाता है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। रब इरशाद फरमाता है, यहाँ पर आप ज़रा लास्ट वाली अल्फाज पर आप गौर दें तो रब ने इरशाद फरमाया बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम, इसमें आप ज़रा गौर दें। रब इरशाद फरमाता है कि मेरे महबूब की शान ये है कि वो मोमिनीन पर मेहरबान भी हैं और रहीम भी हैं, मेहरबान भी हैं और रहीम भी हैं। और ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है कि वो आज भी ईमान वालों पर मेहरबान भी हैं, रहीम भी हैं। ये नहीं कहा कि ए मेरे महबूब तू जब तक ईमान वालों पर मेहरबान है जब तक तू ज़िंदा है, इंतकाल के बाद में तू मेहरबान नहीं रहेगा, ये इरशाद नहीं फरमाया, बल्कि क्या इरशाद फरमाया कि मेरे महबूब की शान ये है कि वो ईमान वालों पर मेहरबान भी हैं, मोमिनीन पर, मुसलमानों पर मेहरबान भी हैं और रहम करने वाले भी हैं, रहीम भी हैं। और ये क़यामत तक आने वाले जितने भी ईमान वाले हैं सब के लिए यही हुक्म है कि ए ईमान वालो तुम घबराओ मत, परेशान मत हो। क्यों? क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान है, ईमान वालों पर मेहरबान भी हैं और रहीम भी हैं। और मेहरबान होने के लिए ज़िंदा होना ज़रूरी है। अगर मेहरबान होंगे तो उनके लिए ये ज़रूरी है कि वो ज़िंदा भी हों। क्यों? क्योंकि अगर मेहरबान हो और ज़िंदा ना हो तो फिर मेहरबान कैसे होंगे। और रब ने इरशाद फरमाया कि मेरा महबूब मेहरबान भी है और रहम करने वाला भी है। रहम तभी कर सकते हैं जबकि ज़िंदा हों, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदा हैं, इसीलिए रब ने इरशाद फरमाया कि वो मेहरबान भी हैं और रहम करने वाले भी हैं। ये कलाम पाक की 2 आयतें मैंने पेश की।
اس کے علاوہ اور بھی دیگر آیات ہیں کہ جن سے یہ استدلال کیا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی اپنے قبر انور میں زندہ ہیں۔ اگر احادیث کے تعلق سے گفتگو کی جائے تو صحاح ستہ میں دوسرے نمبر پر صحیح مسلم شریف آتی ہے، بخاری شریف کے بعد میں صحیح مسلم شریف ہے۔ تو صحیح مسلم شریف کی جلد نمبر 4 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے واقعات کو ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اور حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے لیے رب کے قرب خاص میں گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے پاس سے ہو کر کے میں گزرا تو میں نے کیا دیکھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر انور میں کھڑے ہو کر کے نماز ادا کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا، یہ حضور کا فرمان ہے کہ میں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر کے نماز ادا کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر آپ ذرا غور دیں، نماز زندہ لوگ پڑھا کرتے ہیں، مردہ نہیں پڑھا کرتے۔ اور دوسری بات یہ کہ پھر یہ نہیں فرمایا کہ لیٹ کر کے پڑھ رہے تھے یا بیٹھ کر کے، ارشاد فرمایا کھڑے ہو کر کے پڑھ رہے تھے۔ کھڑے مردہ نہیں ہوا کرتے بلکہ زندہ ہوا کرتے ہیں۔ یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ عقیدہ دیا ہے کہ اے میرے امتیو دیکھ لو، کوئی بھی نبی مردہ نہیں ہے، سب کے سب زندہ ہیں۔ جب موسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں تو پھر جو موسیٰ علیہ السلام سے بھی افضل ہیں، اور وہ کون ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، وہ کیسے زندہ نہیں ہو سکتے؟ اور اسی حدیث پاک کو یہ جو میں نے موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ذکر کی، اسی حدیث پاک کو سنن نسائی میں ذکر کیا، مسند امام احمد بن حنبل میں ذکر کیا، اور دیگر جو احادیث کی کتب ہیں اسی حدیث کو مختلف الفاظ کے ساتھ میں ذکر کیا ہے۔ اس حدیث سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ تمام انبیاء کرام، خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی قبر انور میں اپنے جسد مبارک کے ساتھ میں آج بھی زندہ ہیں۔ اب اس تعلق سے صحابہ کرام کا کیا عقیدہ رہا؟ تو اس تعلق سے سب سے پہلے صحابہ کرام میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق ہیں۔ ان کا عقیدہ دیکھیں تو حضرت ابو بکر صدیق کے تعلق سے لکھا ہے مورخین نے، جب حضرت ابو بکر صدیق کا وصال کا وقت آیا تو حضرت ابو بکر صدیق نے سب لوگوں کو جمع کیا تھے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، جب میرا انتقال ہو جائے، میری روح تن سے جدا ہو جائے تو میرے جنازے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے قریب لے کر کے جانا، اور لے جانے کے بعد میں عرض کرنا، یا رسول اللہ، یہ آپ کا غلام ہے، آپ کا چاہنے والا، آپ کا دوست ہے، یہ آپ کے پہلو میں دفن ہونا چاہتا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ کی اجازت ہے یا نہیں ہے؟ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دیں تو مجھے حضور کے پہلو میں دفن کر دینا، ورنہ تو جنت البقیع میں میرا دفن کرنا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب وصال ہوا تو حضرت ابو بکر صدیق کے کہنے کے مطابق، آپ کی وصیت کے مطابق، آپ کے جنازے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرے کا جو دروازہ تھا اس کے سامنے لے جا کر کے آپ کا جنازہ رکھا گیا حضرت ابو بکر صدیق کا، اور عرض کی گئی، یا رسول اللہ، یہ آپ کا چاہنے والا آپ کے پہلو میں دفن ہونا چاہتا ہے، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے آواز آئی کہ رفیق کو رفیق کے پاس پہنچا دو، دوست کو دوست کے پاس پہنچا دو۔ جب یہ آواز سنی تو حضرت ابوبکر صدیق کو اسی وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن کر دیا گیا۔ آپ ذرا یہاں پر غور دیں، ان میں حضرت علی بھی ہے جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باب العلم کہا، حضرت عمر فاروق اعظم بھی ہیں، حضرت عثمان غنی بھی ہیں، لیکن کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ سب کا یہ عقیدہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وصال کے بعد میں بھی زندہ ہیں، ورنہ تو حضرت علی یہ کہہ سکتے تھے کہ اے ابو بکر، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وصال ہو گیا، وہ کیسے جواب دے سکتے ہیں؟ لیکن نہیں، کسی نے بھی نہیں کہا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پھر آواز بھی آئی، اجازت بھی دی گئی۔ اور صرف یہی نہیں، حضرت عمر فاروق اعظم کا جب وصال کا وقت آیا تب بھی انہوں نے اسی طریقے سے وصیت کی، لیکن کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ سب کا یہ عقیدہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وصال کے بعد میں آج بھی زندہ ہیں اپنے جسد مبارک کے ساتھ۔ آج بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں زندہ ہیں، اور صرف زندہ ہی نہیں ہیں، رب نے ارشاد فرمایا زندہ ہونے کے ساتھ ساتھ میں وہ ایمان والوں کی جانوں سے زیادہ قریب ہیں، یعنی کہ وہ ایمان والوں کے حالات سے باخبر ہیں۔ حضرت ارشاد فرماتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ یہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے آج تک ایمان کی حالت میں رہے، جو ایمان والے ہیں،
ان سب کا یہی عقیدہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی زندہ ہیں، چاہے وہ صحابہ کرام ہوں، تابعین ہوں، تبع تابعین ہوں، ائمہ مجتہدین ہوں، مشائخین ہوں، جتنے بھی علماء حق ہیں، سب کا یہی عقیدہ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی اپنے جسد مبارک کے ساتھ اپنی قبر انور میں آج بھی زندہ ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ حضرات سمجھ گئے۔